ملی رکھا شامل کرو تھا عنایت کمرانی جی رپورٹ میمن گوٹھ کے علاقے نعمت ولیج غفور بستی واسن جو گوٹھ میں گندو پانی نیکال نہ تھن خلاف میمن گوٹھ کے احتجاجی طرح مچھر مان ٹائرن کے بائیں ڈی روڈ بلاک کر چلو مسافر پریشان گزرل بن مہینوں کا گوٹھ میں گندو پانی جمع تھی ویو ہے پر کیر تدار کرنا تیار نہ ہے گوٹھانن فخر عباس لال محمد بلوچ انجینئر مشتاق خان شعیب بلوچ بین جو صافین سے گالوں ایم ایل اے جام عبد الکریم کے نمائندن پیچی گوٹھانن کے بن ڈی میں پانی نیکال کرائے دین جو وائدو کیا ودیک خبروں اپڈیٹ کے لیے اساں جو فیس بک یوٹیوب چینل دسندا پوسٹ ٹی وی کراچی